खालिक की तलाश में रोशनी और अंधेरों में भटकता मुसाफिर इंसान, अभी इसे और कितना सोचना है। अगर फनून लतीफ़ा का मकसद सिर्फ इंसान की जमालियाती हिस्स को तस्कीन पहुंचाना है तो फिर मजहब का इस पर एतराज़ ठीक है कि नहीं? तमाम वाक़यात अगर फितरी असबाब के तहत ही सादिर होते हैं तो फिर सितारों की गर्दिश काबू में रखने वाला कोई खुदा है कि नहीं? अभी इसे और कितना खोजना है। मजहब तब्दील नहीं होता, अमर की कोई हकीकत है कि नहीं? अभी इसे किस किस को पूजना है। अगर दीन का मकसद मौत के बाद सिर्फ जन्नत का हुसूल है तो आज की अमली जिंदगी में इसका कोई असर है कि नहीं? मेरे सारे कॉम्प्रोमाइजेस, मेरी सारी अखलाकियात, मेरी सारी इबादत आखिरत में सिर्फ अल्फाज ही रह गए तो इसकी ये जुस्तजू खत्म होगी कभी? गामदी। दुनिया का हर मजहब प्यार, मोहब्बत और अमन की तलकीन करता है, लेकिन जब एक मजहब के मानने वाले ताकत के जोर पर दूसरों पर अपने नजरियात मुसल्लत करने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है? मजहब फर्द का जाती मामला है या नहीं, इस पर हमेशा से अहले मजहब के माबैन दो आरा रही हैं। बीइंग अ मुस्लिम हम सिर्फ दूसरों की लाइफ में इतना इंटरफेयर कर सकते हैं कि हम किसी को एक अच्छी एडवाइस दे सकते हैं, हम किसी को सिर्फ ये बता सकते हैं कि वो क्या ठीक करे और क्या नहीं। अगर तो वो हमारी बात सुन रहा है, उसको समझ रहा है तो ठीक है, मतलब अदरवाइज अगर वो नहीं कर रहा तो हम उस पर जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते। Religion is a personal matter. Yes, you do go about with social norms or social setup to the fact, to the point where you're comfortable. ये नहीं कि आप खुले आम वाहियाती कर रहे हैं, जो भी इस तरह की चीजें कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि रिलीजन मेरी पर्सनल मैटर है, तो फिर व्हाई यू आर लिविंग इन पाकिस्तान? अगर मतलब मैं स्लीवलेस पहन रही हूँ या अगर मैं डीप नेक पहनती हूँ, मेरे बाल खुले हैं, तो किसी को मतलब प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। किसी को मैं अच्छी नहीं लग रही या किसी को अच्छा नहीं लगता कि मैं ये पहनूँ या वो पहनूँ तो मुझे ना देखे। कुछ लोग मजहब की तालीमात को प्यार और मोहब्बत से मुआशरे में आम करने की कोशिश करते हैं, जबकि दीगर लोग पुरतशद्दुद इक़दामात का सहारा लेते हैं। इन इक़दामात में ख़वातीन को हरासा करना, बिलबोर्ड्स पर स्याह रंग फेंकना, वीडियो सेंटर्स पर धमाके करना, मौसीकी और ड्रामा समेत हर तरह के फनून लतीफ़ा की हौसला शिकनी करना है। अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम गामदी में खुश आमदीद। नाज़रीन, पैकेज आपने मुलाहिज़ा फरमाया। बात यह है कि बहिरा कैस्पियन की सरहदें तुर्कमानिस्तान, काज़िकिस्तान, रूस, आज़रबाईजान और ईरान से मिलती हैं, मगर इन तमाम ममालिक में से सिर्फ ईरानी साहिल पर बैठे मर्द व ज़न सिर्फ उस वक्त अलग होकर बैठ जाते हैं जब ईरान की मजहबी पुलिस शरई बुनियादों पर उन्हें ऐसा करने पर मजबूर करती है। फिर इसी तरह की समाजी पाबंदियाँ कुछ अरब ममालिक की हुकूमतें भी अपने शहरियों पर आयद करती हैं, क्योंकि उनके ख्याल में ये पाबंदियाँ अम्र बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर के शरई हुक्म की पासदारी करती हैं। आज हम अपने शुरका और मोहतरम जावेद अहमद गामदी की बाहमी गुफ्तगू के ज़रिए ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई ये समाजी पाबंदियाँ मजहब का मंशा हैं या समाज का हर फ़र्द इनफरादी सतह पर अपनी तरगीबात में से ममनुआत को हस्फ करने का इख्तियार रखता है। यानी क्या मजहब फ़र्द का ज़ाती मामला है या फ़र्द की पसंद नापसंद से बालातर होकर मामलात का इतलाक़ मजहब समाजी सतह पर कर सकता है, और अगर कर सकता है तो ला इकराहा फिद्दीन का हुक्म क्या उसे ऐसा करने से नहीं रोकता, और अगर नहीं कर सकता तो ताकत हासिल हो जाने के बाद बुराई को हर हाल में रोकने की मजहबी तरगीब क्या मजहबी अखलाकियात के निफाज के तरीक़ाकार को दूई का शिकार नहीं करती? यही बहस हमारे आज के इस प्रोग्राम का मौजूद गुफ्तगू है। गांधी साहब, अगर रोज़े क़यामत हर शख्स को सिर्फ अपने अमाल का हिसाब देना है तो क्यों सूरह तौबा की 11वीं आयत में इस्लामी रियासत को इख्तियार दिया गया है कि वो अपने शहरियों से ज़बरदस्ती ज़कात वसूल करे और उन्हें बज़ोर ताकत नमाज़ पढ़ने पर भी मजबूर करे? देखिए, जिसको आप मज़हब कहते हैं वो दो चीज़ों का नाम है, एक ईमान और दूसरे अखलाक। ईमान का मामला तो हर शख्स का इनफरादी मामला है, किसी को हक़ नहीं है कि वो मेरे ईमान के बारे में कोई राय कायम करे या आपके ईमान के बारे में कोई राय कायम करे। अल्लाह ताला के हुजूर में आदमी अपने ईमान के लिए जवाब दे, लेकिन अखलाकी मामलात में ये नहीं किया जा सकता। अखलाकी मामलात में माशरे के हुकूक कायम होते हैं। ये नहीं हो सकता कि किसी आदमी को हम ये हक़ दे दें
کہ وہ چور بازاری کرے، وہ ملاوٹ کرے، وہ غبن کرے، وہ دوسروں کے ساتھ زیادتی کرے. اس طرح کے تمام معاملات کو ہر حکومت، ہر ریاست، ہر معاشرہ قابل دست اندازی پولیس قرار دیتا ہے. تو اس وجہ سے علی الاطلاق یہ بات کہنا کہ فلاں چیز انسان کا ذاتی معاملہ ہے، یہ میرے خیال میں درست نہیں ہے. چیز کا جائزہ لینا پڑے گا اور اس کو ہر پہلو سے دیکھنا پڑے گا اور دیکھ کر یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کیا چیز ذاتی نوعیت کی ہے. طور پر مذہب کو فرد کا ذاتی معاملہ نہیں سمجھتا، ہو نہیں سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاں تک اخلاقیات کا تعلق ہے وہ دنیا کے کس معاشرے میں کلیتاً ذاتی چیز قرار دے دی گئی ہیں، تو کسی طرح ممکن ہی نہیں ہے. آپ قرار دے دیں گے، یعنی حق دیں گے لوگوں کو کہ تم ملاوٹ کرنا چاہتے ہو تو کرو، تم جھوٹ بولنا چاہتے ہو تو جھوٹ بولو، تم لوگوں کے پیسے غبن کرنا چاہتے ہو تو کرو. یعنی اخلاقیات کے کچھ پہلو قابل دست اندازی پولیس ہوتے ہیں، کچھ پہلو ایسے ہیں جن میں تبلیغ تلقین سے کام لیا جاتا ہے، ہر معاشرہ لیتا ہے، اور کچھ پہلو ایسے ہوتے ہیں جن کو انسان کے انفرادی فیصلے پر چھوڑ دیا جاتا ہے. تو جب یہ بات علی الاطلاق کہی جاتی ہے، آپ یہ کہتے ہیں کہ مذہب یا اخلاق انسان کا ذاتی مسئلہ ہے، تو میں یہ کہتا ہوں کہ پھر جو قانون سازی آپ امریکہ میں، برطانیہ میں، دوسرے ملکوں میں کر رہے ہیں، وہاں تو کوئی مذہبی بحث نہیں ہے. کس اصول پر کر رہے ہیں؟ آپ مجھے سگریٹ پینے سے روک دیتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ آپ PIA کی پرواز میں سگریٹ نہیں پی سکتے، دنیا کی فلاں ایئر لائن میں سگریٹ نہیں پی سکتے، فلاں جگہ پر سگریٹ نہیں پی سکتے. کیا وجہ ہے اس کی؟ تو میرا ذاتی مسئلہ ہے. جس چیز کا دوسروں سے تعلق ہوگا، پردہ کرنے پر زبردستی مجبور کیا جاتا ہے، ویڈیو سینٹرز پر دھماکے کیے جاتے ہیں، CDs کی دکانیں چلائی جاتی ہیں، اس رویے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ اصل میں 2-3 الگ الگ چیزیں ہیں. ایک چیز یہ ہے کہ آپ کس چیز کو قابل دست اندازی پولیس قرار دے سکتے ہیں، کس چیز میں آپ ریاست کی سطح پہ مداخلت کر سکتے ہیں. جہاں تک افراد کا تعلق ہے، ان کو تو کسی معاملے میں مداخلت کا حق حاصل نہیں ہے. یعنی میرا کام صرف یہ ہے کہ میں قانون کا دروازہ کھٹکاؤں. لیکن جب آپ ایک معاشرہ قائم کرتے ہیں، اس میں ایک ریاست کا نظم قائم کرتے ہیں، تو یہ طے کرنا پڑتا ہے کہ فلاں معاملہ آپ کر سکتے ہیں، اسلامی ریاست میں ریاست کو نماز اور زکوٰۃ کو بزور طاقت نافذ کرنے کا اختیار ہے. یہ زکوٰۃ کا جہاں تک تعلق ہے وہ بالکل اسی طرح ٹیکس ہے جس طریقے سے آپ کی حکومتیں ٹیکس لگاتی ہیں. تو آپ کی حکومتیں لوگوں کو یہ حق دیتی ہیں کہ وہ ٹیکس چاہے تو ادا کریں. ٹیکس اور زکوٰۃ میں یہ فرق ہے کہ ٹیکس کا جو اوریجن ہے وہ اسٹیٹ ہے اور زکوٰۃ کا جو اوریجن ہے وہ ڈیوائن ہے. اس سے کیا فرق واقع ہوتا ہے؟ جب کچھ لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو مان لیا، فرق واقع ہوتا ہے کہ تمام لوگ اس ڈیوائن لا کو نہیں مانتے. جو نہیں مانتے ان پر نہیں لگائی جائے گی. یعنی مسلمان تو مانتے ہیں نا. جب ایک آدمی اپنے اسلام کا اقرار کرتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، تو مسلمان کی حیثیت سے ریاست حق رکھتی ہے. نماز کے بارے میں کیا کہیں گے؟ نماز کے بارے میں آپ کو یہ حق حاصل ہے کہ لوگوں کو اس کی ترغیب دیں، اس کی تلقین کریں. جمعے کے خطبے کے بارے میں قرآن مجید نے بھی یہ بات واضح کر دی ہے، اور رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی یہی ہے کہ وہ ریاست کا حق ہے، مسجدیں اس کے اہتمام میں ہوں گی. ریاست کے حکمرانوں کا کام ہے کہ وہ جمعے کا خطبہ دیں. مسئلہ تو یہ ہے نا کہ اگر اسلامی ریاست جمعے کے خطبے کا اہتمام کرتی ہے تو آج کل اسلام کوئی ایک مونولیتھک اینٹی نہیں رہا. مسلمانوں کے مابین بہت سارے مکاتب فکر ایک دوسرے سے بڑی متضاد آرا رکھتے ہیں. تو کس طرح ایک اسلامی ریاست کے اندر وہ نظام قائم کرنا ممکن ہوگا جس میں نماز جمعہ کا خطبہ ریاست کے انتظام کے تحت ہو؟ دیکھیے بات یہ، جب لوگوں نے ایک حکمران کا انتخاب کر لیا ہے، ایک نظم ریاست بنا دیا ہے، تو یہ حق اسلام نے دیا ہی حکمران کو ہے. جب لوگوں نے اس کو منتخب کر لیا، امرہم شورا بینہم کے طریقے پہ منتخب کر لیا، جمہوری طریقے سے منتخب کر لیا، تو وہ اپنے حقوق کو استعمال کرے گا. یہ علماء کا حق ہی نہیں ہے. ان کو اپنے دائرے میں تعلیم و تبلیغ کا حق حاصل ہے، وہ لوگوں کو پڑھائیں، سکھائیں، ایک معلم کی حیثیت سے ان کی تربیت کریں. لیکن جمعے کا خطبہ تو سرتاسر ریاست سے متعلق ہے، اس وجہ سے ریاست کو حق حاصل ہے. یہ تو ریاست کے حقوق کا معاملہ ہے. ایران اور سعودی عرب میں جو اس طرح کی سختیاں کی جاتی ہیں کہ جمعے کے وقت نماز دکانوں کو بند کیا جاتا ہے، درست ہے؟ یہ بات یہ ہے کہ اگر کسی معاشرے کے اندر مسلمان بستے ہیں تو وہ اس طرح کی چیزوں کا اگر اہتمام کرتے ہیں نماز کے معاملے میں، تو اس پہ کیا قابل اعتراض؟ اگر کوئی شخص نہیں نماز پڑھنا چاہتا، پھر اگر فرض کیجیے ایک آدمی نماز نہیں پڑھنا چاہتا تو وہ اپنے گھر میں جائے بیٹھے، یعنی اس پہ ہمیں کیا اعتراض ہے؟ لیکن جب وہ ایک مسلمان کی حیثیت سے دکان کھولتا ہے یا ایک نظم میں شریک ہوتا ہے تو پھر اس کو نماز کا احترام کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، ہم سب یہاں سے گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے، لیکن ناظرین اس سے پہلے وقت ہوا ایک بریک کا. حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد.